الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله، وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. آج کی تراویح میں 18واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورة المومنون اور سورة النور، یہ دونوں سورتیں مکمل سنی ہیں، اور سورة الفرقان کا تقریبا نصف حصہ سنا ہے. درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا، جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی، وہ سورة النور کی آیت ہے. آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ، تم میں سے جو فضیلت و بزرگی والے ہیں، مالی کشادگی اور مالی استطاعت رکھنے والے ہیں، انہیں ایسی قسم نہیں کھانا چاہیے کہ اَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تم میں سے جو بزرگی والے اور مالی کشادگی والے ہیں، انہیں ایسی قسم نہیں کھانا چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کو نہیں دیں گے، مسکینوں کو نہیں دیں گے، اور اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والوں کو نہیں دیں گے. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، چاہیے کہ معاف کریں، درگزر کریں. أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے. یہ آیت مضمون کا سیاق کیا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں مدنی دور میں منافقین کی بڑی شرارتیں ہوا کرتی تھیں. منافقین رہ رہ کر کوئی نہ کوئی شرارت کیا کرتے تھے، جس سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا ان کا مقصد ہوتا تھا. تو ایک بہت بڑی شرارت اور بہت ہی گھناؤنی سازش انہوں نے رچی، غزوہ بن المصطلق کے سفر میں، جب منافقین نے، اور خاص کر ان کا جو سردار تھا رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول، اس نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنے کی ناپاک کوشش کی، اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو وہ بہتان لگایا جو کسی بھی پاک دامن خاتون کے لیے سب سے بڑا بہتان ہو سکتا ہے. حدیث عفق کے نام سے اس کو سیرت کی کتابوں میں جانا جاتا ہے، اور ہم نے، آپ سب نے بارہا سنا ہوگا، پڑھا ہوگا. بہرحال اس کی تفصیلات ہیں واقعے کی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینہ بہت پریشان رہے اس مسئلے کو لے کر، کیونکہ آسمان سے کوئی وحی نہیں آ رہی تھی. ایک مہینہ پریشان رہنے کے بعد آسمان سے وحی آئی، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی براءت کا اور آپ کی پاک دامنی کا اعلان کرتے ہوئے، اور یہ بتاتے ہوئے کہ جن منافقین نے یہ بہتان لگایا ہے وہ کذاب ہیں، وہ جھوٹے ہیں. اللہ کا بڑا غیظ و غضب ان آیتوں میں نظر آتا ہے، جو آیتیں اس مضمون کے سیاق میں آئی ہیں. یہ جو واقعہ اصل میں ہے، جب یہ سانحہ ہوا، یہ حادثہ ہوا، منافقین نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی عزت و آبرو پہ ڈاکہ ڈالنے کی ناپاک کوشش کی، وہ الزام لگایا، وہ بہتان لگایا جو کسی بھی عورت کے لیے بڑا سے بڑا بہتان ہو سکتا ہے، نعوذ باللہ، برائی کا الزام، بہتان. تو کیا ہوا؟ اس سازش کی زد پہ کچھ سچے مسلمان بھی آ گئے.
سازش کرنے والے رچنے والے سب منافقین تھے، لیکن منافقین وہ مسلمانوں کے درمیان ہی رہتے ہیں، تو بسا اوقات اچھے اچھے اور سچے لوگ بھی ان منافقین کے پروپگنڈوں کی زد پہ آ جاتے ہیں. یہی ہوا کہ تین صادق الایمان مسلمان، دو مرد اور ایک خاتون، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، حضرت مستح بن اساس رضی اللہ عنہ، اور صحابیہ حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ، یہ تینوں بھی منافقین کے پروپگنڈے کی زد پہ آ گئے اور ان کی زبانوں سے بھی ایسے جملے نکل گئے جس سے ام المومنین کی عزت و آبرو پہ حملہ ہوتا ہے. جب آسمان سے برات نازل ہوئی ایک مہینہ بعد، بڑا پریشان رہے پیارے نبی، خود حضرت عائشہ بہت پریشان، بہت پورا مہینہ روتی رہی روتی رہی روتی رہی، تفصیلات ہیں اس کی. تو ایک مہینہ بعد آسمان سے وحی نازل ہوئی، حضرت عائشہ کی پاک دامنی کا اعلان کرتی ہوئی. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وحی کے نازل ہونے کے بعد جو منافقین تھے نا، ان کو کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، اللہ کے حوالے کیا آخرت کی سزا ان کے لئے. اور جو سچے مسلمان تھے نا تین، ان تینوں کو 80-80 کوڑے لگائے، تینوں کو 80-80 کوڑے لگائے. اسی کو کہتے ہیں اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا، مکتب عشق کا انداز نرالا دیکھا ہے، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. سمجھ رہے ہیں؟ اب ان تینوں میں سے یہ کون تھے؟ حضرت مستح بن اساسہ. اور مستح بن اساسہ کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے رشتہ دار ہیں، جن ابو بکر کی بیٹی کی آبرو پہ حملہ کیا تھا منافقین نے. مستح بن اساسہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے رشتہ دار ہیں، خالہ زاد ہیں. حضرت ابو بکر کو بہت تکلیف ہوئی، میری پاک میری بیٹی پر، میری بیٹی پر. دیکھو ایسے بھی یاد رکھو، آدمی خود پہ کچھ بھی گزر جائے جھیل لیتا ہے، اولاد پہ کچھ گزرے ناقابل برداشت. اولاد پہ کوئی آفت آئے کوئی دکھ آئے اور مصیبت اور دکھ بھی ایسا، اللہ اکبر، جو ام المومنین پر جیسا الزام لگا اور جیسا بہتان لگایا گیا، اور وہ بھی حضرت عائشہ جیسی پاک دامن خاتون پر، اللہ اللہ. ابو بکر پہلے ہی دکھی تھے اور انہیں اس بات کا بہت دکھ تھا کہ یہ اس سازش کی زد پہ میرا اپنا خالہ زاد بھائی مستح بن اساسہ بھی، مستح بن اساسہ نے بھی میری بیٹی پاک دامن بیٹی کے سلسلے میں ایسا جملہ کہا. غیر تکلیف دے اتنی تکلیف نہیں ہوتی، رشتہ دار جب تکلیف دیتا ہے نا وہ بہت چبھتی ہے. وہ چیز عربی شاعر کہتا ہے، وَالظُّلْمُ ذَوِ الْقُرْبَ أَشَدُّ مَضَابَةً عَلَى الْمَرْءِ مِنْ وَقْعِ الْحُسَامِ الْمُهَنَّدِي. عربی شاعر کہتا ہے کہ رشتہ دار کے ظلم کی کاٹ تیز ہندوستانی تلوار کی کاٹ سے زیادہ سخت ہوتی ہے. عربوں کے نزدیک ہندوستان کا لوہا بہت فیمس تھا اور ہندوستان کے لوہے سے بنی تلوار بہت فیمس تھی عرب کے نزدیک. وہ اپنی پوئٹری میں، شاعری میں ہندوستانی لوہے اور ہندوستانی تلوار کی بڑی مثالیں دیتے ہیں. تو کہا کہ رشتہ دار کے ظلم کی کاٹ تیز ہندوستانی تلوار کی کاٹ سے زیادہ سخت ہوا. ابو بکر بہت دکھی ہوئے کہ میری پاک دامن بیٹی پہ بہتان لگانے والوں میں میرا اپنا رشتہ دار مستح بن اساسہ. اور صرف رشتہ دار نہیں میرے بھائیو، صرف رشتہ دار نہیں، غریب تھے مستح بن اساسہ، ان کا سارا خرچ حضرت ابو بکر برداشت کرتے تھے. ہائے ہائے، سارا خرچ ابو بکر برداشت کرتے تھے. کیا گزری ہوگی ابو بکر پہ؟ قسم کھائی ابو بکر نے، قسم کھائی، اللہ کی قسم، آج کے بعد مستح پہ ایک پائی خرچ نہیں کروں گا، ایک پائی خرچ نہیں کروں گا آج کے بعد، قسم کھا لی ابو بکر نے. کوئی غلطی ہے اس میں؟ کوئی غلطی نہیں، کوئی غلطی نہیں. میری بیٹی پہ وہ الزام لگائے، ناحق الزام لگائے، جس پر کہ میرا احسان ہے، جس پہ میں خرچ کر رہا ہوں، اللہ اللہ، اور ناحق الزام لگائے. سمجھ رہے ہیں؟
کوئی غلطی نہیں، لیکن ابو بکر وہ کوئی عام انسان نہ تھے، یہ عام انسان کے لیے کوئی غلطی نہیں، ابو بکر وہ صدیق تھے، ابو بکر کوئی معمولی انسان نہیں، اس امت میں نبی کے بعد اگر کسی کا مقام اور مرتبہ ہے جن ہستیوں کا، ان میں سر فہرست ابو بکر آتے ہیں، وہ بہت بڑے انسان، بہت بڑے انسان، اور آدمی کا مرتبہ جتنا بلند ہوتا ہے اس کا معیار عمل بھی اتنا ہی بلند ہو جاتا ہے، اس کے عملی اس کے عملی تقاضے بھی اتنے ہی اونچے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تکلیف پہنچی ہے صحیح، دل ٹوٹا ہے صحیح، دل دکھا ہے صحیح، پھر بھی اور دل بڑا کرو، اس لیے کہ تم عام انسان نہیں، تم ابو بکر ہو، آسمان سے وہی جیسی ابو بکر صدیق نے قسم کھائی تھی آج کے بعد ایک پائی نہیں دوں گا مستح بن اثاثہ کو، آسمان سے یہ آیت نازل ہوئی، کہا کہ تم میں سے جو فضیلت و برتری والے اور مالی کشادگی والے ہیں انہیں اس بات کی قسم نہیں کھانی چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کو، مسکینوں کو اور اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والوں کو نہیں دیں گے، ایسی قسم نہیں کھانی چاہیے، دیکھو حضرت ابو بکر کو اولو الفضل کے لقب سے قرآن یاد کر رہا ہے کہ معاشرے کی فضیلت والی شخصیت، بزرگی اور برتری رکھنے والی شخصیت، اور وسع صاحب بولتے ہیں مالی کشادگی، حضرت ابو بکر کے پاس مال بھی تھا، اور جو کہا رشتہ دار، مسکین، مہاجر، مستح بن اثاثہ کے اندر یہ تینوں صفات تھیں، وہ ابو بکر کے رشتہ دار بھی تھے، وہ مسکین بھی تھے، وہ مہاجر بھی تھے، انہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی، اللہ نے کہا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کرو معاف کرو، درگزر کرو، پھر کہا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے، یہ آیت جب نازل ہوئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوراً، وہ بشری تقاضا تھا، انسانی تقاضا تھا، قسم کھا لی تھی کہ آج کے بعد مستح پہ خرچ نہیں کروں گا، یہ آیت جیسے ہی نازل ہوئی مستح کو معاف کیا، مستح کو معاف کیا، اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا، اور جیسے پہلے سے خرچ کرتے تھے مستح بن اثاثہ پہ ویسے خرچ کرنے لگے، کیا سبق ہے اس واقعے کا، بہت بڑا سبق یہ ہے، مومن کو انتقامی مزاج نہیں ہونا چاہیے، انتقامی مزاج نہیں ہونا چاہیے، بدلہ لے کے رہوں گا میں، دعویٰ رکھنا، موقع دیکھ کے بدلہ لوں گا میں، مومن کو ایسے کردار کا نہیں ہونا چاہیے، معاف کرنا چاہیے، معاف کرنا چاہیے، یہ بہت بڑی بہادری کی بات ہے، بہت بڑی جرأت کی بات ہے، معاف کرو، اور جتنی بڑی غلطی کو اور جتنے بڑے خطا کار کو معاف کرو گے تم اتنے بڑے انسان ہو، اتنے بڑے انسان ہو، یہ غلطی کوئی معمولی غلطی نہیں، حضرت عائشہ جیسی رضی اللہ عنہ پاک دامن بیٹی کی عزت و آبرو سے کھلواڑ ہو رہا ہے، اللہ کر رہا ہے اس کو بھی معاف کرو، ہمارا حریف، ہمارا رشتہ دار، ہمارا دوست، وہ کتنی بڑی غلطی کیا ہو ہمارے حق میں، اس غلطی سے تو بڑی نہیں ہو سکتی وہ غلطی، اللہ کہہ رہے معاف کرو، اور دوسری بات سب سے بڑی بات، اللہ نے کہا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف، یعنی اس زمین پر اللہ کے بندوں کے ساتھ جیسا سلوک ہم کریں گے کل حشر کے میدان میں اللہ ہمارے ساتھ ویسا سلوک کرے گا، ہم بدلہ لیں گے اس کے بندوں سے، اللہ بھی ہمارے گناہوں کی سزا دے گا پھر جنت میں بھیجے گا، لیکن اگر اس کی زمین پہ اس کے بندوں کو ہم معاف کریں گے کل حشر کے میدان میں اللہ بھی ہمارے ڈھیر سارے گناہوں کو، اچھا تو میرے بندوں کو معاف کیا کرتا تھا، آج میری معافی کا سب سے زیادہ حقدار تو ہے میرے بندے، جا سارے تیرے گناہ معاف، سیدھے جنت میں جا، یہ قانون ہے اللہ کا کہ اس کی زمین پر اس کے بندوں کے ساتھ جو جیسا سلوک کرے گا حشر کے میدان میں رب العالمین اس کے ساتھ ویسا سلوک کرنے والا ہے، اس لیے جو ہمارے حق میں خطاکار ہے، جس نے ہمارے حق میں غلطی کی ہے، آپ یہ سوچ کے درگزر کیجئے، معاف کیجئے کہ ہمارے گناہ بھی
اس معافی کے سبب رب العزت کی معافی کے ہم حقدار ہوں گے حشر کے میدان میں. تو مومن کو انتقامی مزاج نہیں ہونا ہے, بدلہ لینے والے مزاج کا نہیں ہونا ہے. ہمیں اپنے نفس کو کچلنا ہے, اپنے نفس کو رگڑنا ہے, اپنے نفس پہ فتح یاب ہونا ہے اور اپنے نفس سے لڑ کر جیتنا ہے. اور یہی سب سے بڑی فتح یابی ہے کہ اپنے نفس کو کچل کر فتح یاب ہونے میں ہم کامیاب ہو جائیں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو انتقامی مزاج سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, معاف کرنے کی صفت رب العزت ہمارے اندر پیدا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.